ایک سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آج اب ماشاءاللہ جمعۃ المبارک کا دن بھی ہے اور آپ مسلسل تسبیح بھی پڑھ رہے ہیں. آج آپ کس ٹاپک پر بتانا چاہتے ہیں یا بات کرنا چاہتے ہیں؟ آپ بتائیے، میں آپ سے وہی پوچھوں گی. دیکھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں چاہتا ہوں کہ آج نزلے اور زکام کے بارے میں ایک یا دو دفعہ ہم کوئی بات کریں گے، کوئی ایک یا دو ٹپس ضرور بتائیں گے، کیونکہ لوگوں کو گرمی کے بھی نزلے میں لوگ مبتلا ہیں. تو ایک تو گرمی کا نزلہ ہوتا ہے، ایک سردی کا نزلہ ہوتا ہے. دونوں اچھا چلیں، اتنی امپورٹنٹ آپ نے بات کی، کیونکہ کئی دفعہ بریک پر جانے سے کچھ لوگ مس کر دیتے ہیں. تو آپ بتائیے کہ نزلہ اور زکام میں ایک تو فرق کیا ہے اور کیسے اس سے بچا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، نزلے اور زکام میں فرق یہ ہے کہ دماغ کے جو فضلات ہوتے ہیں اگر وہ ناک سے بہیں، اور ناک سے جو بہتے ہیں وہ ذرا زردی مائل ہوتے ہیں، ناک سے جو بہیں اس کو زکام کہا جاتا ہے. اور جو دماغ کے فضلات حلق کے اندر گریں، سینے پہ جا کے گریں، وہ سفیدی مائل پانی ہوتا ہے، وہ پتلا پانی ہوتا ہے، وہ جو سینے پہ گرتا ہے، حلق میں گرتا ہے، اس کو نزلہ کہتے ہیں. زکام کہتے ہیں ناک سے بہنے والے کو، اور جو حلق کے اندر گرے اس کو نزلہ کہا جاتا ہے. اور اگر کچھ لوگوں کی اس حالت میں ناک بند ہو جاتی ہے، ناک بند ہوتی ہے، لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ کیا کریں. اگر ایک پوٹلی میں آپ تھوڑی سی اجوائن باندھ کر رسی سے، ڈوری سے باندھے اور اس کو سونگتے رہیں، تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد آپ کی ناک بند نہیں ہوگی، ناک کھلی رہے گی. بالکل ٹھیک ہے. یہ نزلے کے لیے بھی اور زکام کے لیے، نزلے زکام دونوں میں فائدہ کرتا ہے. دونوں میں فائدہ کرتا ہے. بہت بہت شکریہ. آغا صاحب سے ہم مزید سوالات پوچھیں گے، ہمارے ساتھ ہی رہیے کیونکہ باران رحمت جاری ہے.